खान साहब ने डायरेक्शन दी है, जिसमें एक फ़ैसला लिया गया है खान साहब की तरफ से, और वो पार्टी को हदायत दे दी गई हैं। वहाँ पर कुछ हमारे रहनुमा भी मौजूद थे और रिटर्न भी चली जाएंगी, तो थोड़ी देर तक आपको जो है वो तमाम तरह ये किसी को पार्टी को निकालने के हवाले से है या फिर किस हवाले से है, हिंट देना चाहेंगे? हिंट जो है वो पार्टी के हवाले से ही है और पार्टी के एक शख्स के हवाले से है, तो वो थोड़ी देर तक आपको पता चलेगा। सर वो शख्स जो है उनका ताल्लुक कहाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं? नहीं, पाकिस्तान से ही ताल्लुक है, और जो है वो आपको शेर अफजल मरवत साहब की आप बात कर रहे हैं? नहीं, शेर अफजल मरवत नहीं। अब एक एक करके आप पूछेंगे तो फिर वो लंबी हो जाएगी। बहरहाल आज थोड़ी देर में एक आप तक पार्टी से निकालने के हवाले से कोई फैसला हुआ है किसी को? कोई फैसला हुआ है और खान साहब ने फैसला किया है, तो वो जब पार्टी की तरफ से मौक़िफ़ आएगा तो आपके सामने आ जाएगा। सेनेट में वो पीका एक्ट के हवाले से जिन्होंने आप लोगों ने शो का नोटिस जारी किया, उस हवाले से कोई फैसला है? देखिए, फैसला जब अब मैं आपको खुल के यहाँ पर बताना नहीं चाहता। ठीक, फैसल सलीम की आप बात करें। देखिए, फैसला जो हुआ है वो आपको अच्छा, थोड़ी देर तक पता चले आगे बताएं, आज मजीद क्या बातें हुई, खान साहब ने क्या अहकाम दिए हैं? पार्टी के अंदर जो इस वक्त ग्रुप बंदी चल रही है, खान साहब मौजूदा पार्टी से इस वक्त जो क़यादत है खुश है उनसे? देखिए, खान साहब जो है वो बिल्कुल बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ रखते हैं कि अगर किसी का कोई इशू भी है आपस में तो दिस इज़ नॉट टाइम। इस वक्त जो है वो मुत्तहिद होने का टाइम है। इस वक्त जो है उन्होंने कहा है कि आप तमाम लोग जो हैं आपस में इत्तेहाद करें, एक दूसरे का साथ दें, और ये हकीकी आज़ादी की जो जंग है इसमें आगे बढ़ेंगे। मेंबरशिप जो पूरे पाकिस्तान के अंदर है वो खान साहब ने हदायत दी है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर मेंबरशिप साजी की जाए, जिसके अंदर एक ही नारा हो कि हकीकी आज़ादी की इस मुहिम का हिस्सा बने। और मौलाना रूमी का खान साहब ने हवाला दिया कि उन्होंने कहा जी कि जो इंसान होता है वो ज़मीन पे नहीं रेंगता, उसको ऊपर है, और वो जो है जो अशरफुल मखलूक़ात है इंसान है, और यहाँ आप सर उठा के जिए, आप हक़ के साथ खड़े हों, सच्चाई के साथ खड़े हों, और आज़ादी जो है वो प्लेट में नहीं मिलती, डेफिनेटली इसके लिए कुर्बानी देनी पड़ती है। इमरान खान पुरज़ में इमरान खान ने 8 फरवरी के हवाले से हदायत जारी की हैं कि इसको हमने इस तरह से मनाना है और इतना बड़ा जलसा हो कि पूरी दुनिया में इस जलसे की आवाज़ जाए, पूरी दुनिया में इस जलसे की आवाज़ गूंजे। वहाँ पर पूरे पाकिस्तान से जहाँ जहाँ से लोग आ सकते हैं वो आएँ, और जो जो नहीं आ सकते अपने शहरों में दूर हैं ये वो अपने शहरों में एक दिन का एहतजाज होगा या फिर आप लोग लॉन्ग मार्च? क्योंकि जुनैद अकबर साहब ने रात को हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में बैठकर कहा कि हम लोग आने वाले दिनों में जो KPK और पंजाब और दूसरे सूबों से जो मिल रहे हैं रास्ते, उनको भी बंद कर सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं। उस हवाले से खान साहब ने कोई डायरेक्शन दी है? जी, खान साहब ने बात की है। उन्होंने कहा है कि एहतजाज जो है अब कोई ये समझे ना कि 26 के बाद एहतजाज ख़त्म हो जाएगा। नो, खान साहब ने कहा है कि एहतजाज का एक सिलसिला शुरू होगा, एहतजाज का एक सिलसिला अनाउंस करेंगे, और उस सिलसिले के अंदर पाकिस्तान में हर जगह, हर महल्ले, हर कूचे में एहतजाज होगा, और वो सिलसिला बंद नहीं होगा, फिर वो सिलसिला चलता रहेगा। तो ये कोई गलत तासर दे रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज नहीं करेगी। पहले भी हमारा एहतजाज जो था वो कामयाब था। हमने जो डी चौक की तरफ हमने मूव किया वो कामयाब तरीन हमारी मूवमेंट थी, और पाकिस्तान में कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि अपने ही लोगों के ऊपर गोलियां चलाई जाए। तो लास्ट टाइम जब 26 नवंबर के बाद बहुत से लोग कह रहे थे कि शायद अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई बड़ा लॉन्ग मार्च नहीं कर पाएगी, क्योंकि लोग जो उम्मीदें लेकर यहाँ पर पहुँचे थे वो बहुत डीमोटिवेट हो गए, तो क्या खान साहब अभी पूरी उम्मीद है कि वो लोग निकलेंगे दोबारा से? खान साहब ने बिल्कुल, उनको है कि जिस वक्त कॉल होगी और पाकिस्तान की आवाम निकलेगी, पाकिस्तान की आवाम पहले भी निकली। हमेशा इन्होंने कहा कि 8 फरवरी को नहीं निकलेंगे, इस जगह पर नहीं। देखिए, उन्होंने कहा कि 8 को भी निकले लोग, जब जब कॉल दी निकले, लेकिन आगे से जो रियासती जबर इख्तियार किया हुआ है कि अपने लोगों के ऊपर जुल्म किया जाता है। उन्होंने कहा ये सारा जुल्म किया क्यों जाता है? ये इसलिए सारा किया जाता है ताकि इलेक्शन जो रिगिंग की है वो राज ना खुले, और दूसरा PTI के ऊपर क्रैक डाउन करके उस PTI को ख़त्म किया जाए, क्योंकि ये जब आवाज़ बुलंद होगी, इनके मुतालबात होंगे कि अदलिया आज़ाद हो, 26वीं तरमीम ख़त्म हो, रूल ऑफ लॉ आ गया, तो फिर तो सारे जेल में ये चले जाएंगे। नहीं हैदर पंजोता साहब, ये बताइएगा, इमरान रियाज खान साहब कहते हैं कि पहले कहा जाता था 3 साल खामोश रहें, फिर कहते थे 2 साल खामोश रहें, अब कहते हैं कुछ दिनों के लिए ही खान साहब खामोश हो जाएं। खान साहब से आपकी कोई ऐसी बात हुई है? खान साहब ने कोई आपसे बात की है इस हवाले से? देखिए, एक दोस्त ने बात की थी खान साहब से, और खान साहब से उसने सवाल पूछा था कि जनाब ये आपके हवाले से बात चल रही है कि आपको कहा गया कि खामोश हो जाएं,
اور کیا خاموشی اختیار کریں گے. تو وہ مسکرانے لگ پڑے. انہوں نے کہا کہ میں کیوں جو ہے وہ کسی کے دھمکی سے کسی جو مدینہ کی ریاست تھی, خان صاحب نے اس کا بھی بار بار حوالہ دیا کہ وہ ریاست یہ تھی کہ وہاں انصاف کا نظام تھا. پاکستان میں تو انصاف ہی نہیں ہے. وہاں پر یہودی اور حضرت علی علیہ السلام کا اگر کیس تھا تو وہ یہودی جیت گیا تھا کیس, کیونکہ حضرت علی علیہ السلام نے یا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں نے بڑا دو ٹوک کہا کہ میں اپنے گھر کے لیے بھی وہی انصاف کروں گا جو میرا دوسروں کے لیے ہوگا. تو جب تک آپ گھر سے احتساب نہیں کرتے تو تب تک آپ کے ملک کے اندر انصاف نہیں ہو سکتا. اچھا نعیم حیدر پنجوتا صاحب, ہم دیکھتے ہیں کافی عرصے سے خان صاحب کے پاس کارڈز ہیں, مختلف کارڈز مختلف مواقع پر خان صاحب نکالتے ہیں. وہ فائنل کارڈ کب تک خان صاحب بریک کرنے جا رہے ہیں, نکالنے جا رہے ہیں, کب تک پاسبلٹی ہے تو کا پتہ جسے کہتے ہیں؟ دیکھیں خان صاحب بڑا ان سے آگے کھیلتے ہیں. جو کوئی بھی پلان بنا کر بیٹھا ہوتا ہے نا, خان صاحب اس سے آگے ہوتے ہیں. اور خان صاحب نے یہی بات کی کہ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید کوئی مجھے انفارمیشن دیتا ہے, مجھے پتہ چل جاتا ہے تو میں پہلے سے پلان کروں. انہوں نے کہا یہ ڈفر اتنے ایکٹیویٹیز ایسی کرتے ہیں کہ مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ ان کا دل کا. جیسے انہوں نے کہا اٹیک کرنا تھا وزیر آباد میں تو انہوں نے پہلے ہی مذہبی ٹچ دینا شروع کر دی. میں نے کہا کہ مذہبی روپ کے اندر ہی آنے لگے ہیں, اور وہی ہوا. تو وہ کہتے ہیں کہ میں ان سے آگے ہوں, اور اس وقت بھی جو پلاننگ ہے وہ ان کی نہیں چل رہی, وہ خان کی چل رہی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں کے اندر ایسی موو چلنے جا رہی ہے, ایسی موومنٹ ہونے جا رہی ہے, ایسی تبدیلی ہونے جا رہی ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایکٹیویٹیز نظر آئیں گی. نہیں حیدر پنجوتا صاحب, یہ جو موو یا یہ جو تبدیلی آ رہی ہے اس کا شکار علی امین گنڈا پور صاحب بھی ہو سکتے ہیں. پہلے ایک دفعہ ہو چکے ہیں, دوبارہ بھی ہو سکتے ہیں. دیکھیں علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے خان صاحب نے جو بات کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ میں نے وہاں پر جو صدر ہیں وہ اس لیے تبدیل کی ہے کیونکہ ایک کام کا ایک لوڈ ہوتا ہے کہ وہ سی ایم بھی ہیں اور یہ بھی کر رہے ہیں. سر وہ خان صاحب بھی چیئرمین تھے, وزیر اعظم تھے, سیکرٹری جنرل تھے اسد عمر, وہ بھی ساتھ میں وزیر تھے. تو یہ تو کوئی بات نہیں ہے. یہ تو مطلب یہ کہا جا رہا ہے کہ بشرا بی بی کے وجہ سے جو ہے ان کو ہٹایا گیا ہے. دیکھیں یہ تو پراپوگنڈے چلائے جاتے ہیں, پراپوگنڈے تو چلانے انہوں نے, کیونکہ نیریٹو ہٹانا کے لیے یہ پراپوگنڈے چلائے جاتے ہیں. فار ایگزامپل اگر ایسی ہی بات ہے تو آپ 26 پہ گولی چلی ہے, جو 9 مئی میں لوگ شہید ہوئے ہیں, اس پر مجھے دکھا دیں کہ میڈیا والوں نے کتنی کمپین چلائی. اچھا نعیم حیدر پنجوتا صاحب, خان صاحب 1.5 سال سے زائد عرصہ ہو چکا ہے اڈیالہ جیل کے اندر, ایڈجسٹ ہو چکے ہیں, اور اپنی رہائی کو لے کر کیا خان صاحب بتاتے ہیں؟ وہ کب تک رہا ہوتے ہوئے خود کو دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ بہت سے لوگ کہتے ہیں خان صاحب کے پاس خود یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہے کہ انہوں نے کب نکلنا ہے. خان صاحب کا موڈ کیا بتا رہا ہے, کب تک انہوں نے اڈیالہ جیل میں رہنا ہے, اور کیا اڈیالہ سے ہی نکلیں گے یا پھر ہاؤس اریسٹ کی طرف جائیں گے؟ میرے ساتھ آپ کے سامنے سینئر وکیل کھڑے ہیں ILF کے, یہ بھی بندر موجود تھے, اس کے علاوہ دیگر دوست بھی موجود تھے. کسی ایک پیشی کے اوپر, ایک جگہ کے اوپر عمران خان صاحب نے یہ نہیں کہا کہ میں کب رہا ہو رہا ہوں. ہمیں تکلیف ہے, وہ باہر آئیں. آج بھی اگر ہم نے ان کو میسج دیا نا کہ لوگ اب تو یہ کہنے لگ پڑے کہ عمران خان جو ہے وہ وزیر اعظم بننے کے لیے جنگ نہیں لڑ رہا بلکہ اس ملک کی خاطر جنگ لڑ رہا ہے, تو خان صاحب مسکرانے لگے. انہوں نے کہا کہ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن ہم نے آگے سے کیا کہا؟ ہم نے کہا خان صاحب ہم نے آپ کو وزیر اعظم بنانا ہے, اس کرسی پہ بٹھانا ہے, ٹھیک ہے. تو عمران خان تو اپنی ذات سے ہٹ, انہوں نے کہا کہ جو ذات کے لیے کھیلتا ہے نا وہ پھر چھوٹا ہو جاتا ہے, اور جو ذات سے ہٹ کے ملک کے لیے اس دنیا میں ایک مقام پانے کے, انہوں نے کہا کہ انسان اور حیوان میں کیا فرق ہوتا ہے؟ انسان اور حیوان میں یہ فرق ہوتا ہے کہ حیوان جو ہے وہ جانور جو ہے اس کو کوئی محسوس ہی نہیں ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے. انسان کے اندر یہی ہے کہ وہ آتا ہے تو اس نے کچھ کر کے جانا ہے. یہ تھوڑی ہے زندگی کہ آیا رات کو کھایا پیا, پھر صبح ناشتہ کیا, اٹھا سیر کی اور پھر سو رہا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیدا کیے تو کسی مقصد کے لیے. نعیم حیدر پنجوتا صاحب یہ بتائیے گا, ابھی خبریں گردش کاری عمران ریاض خان صاحب بھائی امریکہ جا رہے ہیں, تو خان صاحب سے آپ لوگوں نے کبھی ان کا ذکر کیا ہے, اور اگر ہوا ہے تو خان صاحب نے کیا کہا ہے عمران ریاض خان کو لے کے؟ عمران ریاض خان کے حوالے سے خان صاحب نے مجھ سے پوچھا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ عمران ریاض کا کیا حال ہے اور آج کل کیسا وہ, کیونکہ ڈیفینیٹلی انہیں پتہ ہے کہ ابڈکٹ کر لیا جاتا ہے اور سارا بول رہا ہے یہ کدھر ہے. میں نے کہا جی نیوز پیپر میں تو ڈیفینیٹلی اس کی خبر نہیں لگتی, لیکن عمران ریاض جو ہے تمام چینلز ایک طرف کھڑے ہوتے ہیں, اور عمران ریاض اس کا اکیلے کا ایک ولاگ جو ہے نا وہ ان تمام چینلز کو ٹھوس کر دیتا. تو خان صاحب بڑی خوشی کا اظہار کیا کہ دیکھیں یہ سارا کچھ فیس کرنے کے باوجود عمران ریاض ہو, صدیق جان ہو, سمیع ابراہیم ہو, منیب ہو, یا جتنے ہمارے صحافی جو ہیں وہ اٹھائے گئے ہیں, وہ تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ اس طرح ڈٹ کے کھڑے ہیں, وہ اس طرح ڈٹ کے کھڑے ہیں. تو ان لوگوں کو خان صاحب بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں. جو بندہ اس وقت کھڑا ہے اس ٹائم کے اوپر, ہاں ڈیجیٹل میڈیا والے, میں نے کہا جی صرف وہ آواز ہیں آپ کی
یعنی جو مین ہے وہ تو نام بڑا چلاتے ہوئے اور ان کو نہیں ہوتا کہ وہ سارا نیریٹو چلائیں. تو میں نے کہا ڈیجیٹل میڈیا والے اتنی کو اب ان پہ سختیاں کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ اس ٹائم کے اوپر جو کھڑا ہے ڈیجیٹل میڈیا والے یا دیگر ان کو سلام ہے. اچھا نعیم پنجوتا صاحب بتائیے گا کہ آج خبر آئی ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ شیر افضل مروت کو آپ نے ابھی تک کیوں نہیں نکالا. یہ خبر چل رہی ہے کہ شیر افضل مروت کو عمران خان نے کہا کیوں ابھی تک نہیں نکالا. دیکھیں میرے پاس خبر ہوتی نا تو آپ کو میرا بڑا اچھی طرح پتہ ہے. جو حکم ہوتا ہے نا میں پھر وہ کہہ دیتا ہوں کہ یہ حکم آ گیا. جو نہیں بات ہوتی پھر میں کیوں کہوں کہ مجھے انہوں نے یہ کہا. مجھے انہوں نے کوئی ایسی ہدایت نہیں کی.